الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فرهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم فإذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه فلهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتبارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. یہ سورہ نحل کی آیت نمبر 51 سے 60 تک ہے. ان کے ترجمہ یہ ہے اور اللہ جل شانہ نے فرمایا ہے کہ دو معبود نہ بنا بیٹھنا, دو معبود نہ بنا بیٹھنا, وہ تو بس ایک ہی معبود ہے, اس لیے بس مجھ سے ہی ڈرا کرو. اور آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ہے, آسمان و زمین میں جو کچھ ہے وہ اسی کا ہے, اور اسی کی اطاعت ہر حال میں لازم ہے. پھر بھی تم اللہ تعالیٰ کی سوا اوروں سے ڈرتے ہو, اور تم کو جو نعمت بھی حاصل ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے, جو نعمت بھی تم کو حاصل ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے. پھر جب تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو اسی سے تم فریاد کرتے ہو سبحان اللہ. اس کے بعد جب وہ تم سے تکلیف دور کر دیتا ہے تو تم میں سے ایک گروہ اچانک اپنے پروردگار کے ساتھ شرک شروع کر دیتا ہے, تاکہ ہم نے اسے جو نعمت دی تھی اس کی ناشکری کرے. اچھا کچھ عیش کر لو, پھر ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا, پھر ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا یعنی آخرت میں. اور ہم نے جو رزق انہیں دیا ہے اس میں وہ ان بتوں کا بھی حصہ لگاتے ہیں جن کی حقیقت خود انہیں معلوم نہیں ہے. اللہ کی قسم تم سے ضرور باز پرس ہوگی کہ تم کیسے بہتان باندھا کرتے ہو, اور اللہ تعالیٰ کے لیے تو انہوں نے بیٹیاں گھڑ رکھی ہیں سبحان اللہ, اور خود اپنے لیے وہ بیٹے چاہتے ہیں, یعنی بیٹیاں اللہ تعالیٰ کے, بیٹے ہمارے جو اپنے خواہش کے مطابق ہوں. اور جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی پیدائش خوشخبری دی جاتی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے اور دل ہی دل میں کڑھتا رہتا ہے, اس خوشخبری کو برا سمجھ کر لوگوں سے چھپا پھرتا ہے اور سوچتا ہے کہ ذلت برداشت کر کے اسے اپنے پاس رہنے دے یا اسے زندہ زمین میں گاڑ دے. دیکھو انہوں نے کتنی بری باتیں طے کر رکھی, بری بری باتیں تو انہی میں ہیں جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. اور اعلیٰ درجے کی صفات صرف اللہ تعالیٰ کی ہی ہے, وہ اقتدار کا بھی مالک ہے اور حکمت کا بھی مالک ہے. یہ ترجمہ ہے.
پہلی آیت میں اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ یہ جو مشرکین ہیں انہوں نے دو دو معبود بنا رکھے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کو بھی اپنا معبود سمجھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کو بھی معبود سمجھتے ہیں، اور ان کا خیال باطل یہ ہے کہ سارے کام اللہ تعالیٰ اکیلے کیسے کر سکتے ہیں، لہذا بڑے بڑے کام جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حوالے، چھوٹے چھوٹے کام ان بے جان اور بے حس بتوں کے حوالے، ہے کوئی عقل کی بات اللہ تعالیٰ؟ تو اس لیے انہوں نے دو دو معبود بنا رکھے، ایک بڑا ایک چھوٹا، ایک اصل ایک اس کا ان کا معاون، حالانکہ وہ تو ایک ہی معبود ہے، سبحان اللہ. اس لیے اللہ پاک فرما رہے ہیں بس مجھ سے ڈرو اور کسی سے مت ڈرو، مجھ سے ڈرو اور کسی سے مت ڈرو، یعنی شرک سے توبہ کرو اور میری پکڑ سے ڈرو، میرے عذاب سے ڈرو اور میری تابع داری کا ہار اپنے گلے میں ڈالو، تاکہ دنیا میں بھی بیڑا پار اور آخرت میں بھی بیڑا پار ہو. سبحان اللہ. پھر اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ بیان فرماتے ہیں اور اپنے غیر معمولی خزانوں کا ذکر فرماتے ہیں. وَلَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ مَا فِي الْأَرْضِ وَلَهُ الدِّينُ وَاصِبًا، آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے سب اسی کا ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے، لہذا اسی کی اطاعت ہر حال میں لازم ہے. جب سب اس کو چھن گیا ہم بھی ان کے، تو جن کے سب کچھ بس اسی کی اطاعت لازم، سیدھی سی بات. اف غیر اللہ تتقون، کیا پھر بھی تم اللہ تعالیٰ کے سوا دوسروں سے ڈرتے ہو، یعنی بتوں سے ڈرتے ہو اور جن کو تم نے معبود بنا رکھا ان سے بھی خوف کھاتے ہو کہ اگر یہ ناراض ہوئے تو نہ جانے کیا ہو جائے گا، حاصل یہ کہ تمہارا ان سے ڈرنا غلط بلکہ ان کو معبود بنانا بھی غلط. بس تمہارا معبود تو ایک ہی معبود ہے، اسے کوئی شریک نہیں ہے، یا اسی سے ڈرو اسی سے کہاں مانو. سبحان. اب اس کے بعد فرماتے ہیں کہ دیکھو تم کو جو نعمت بھی ملتی ہے چھوٹی ہو یا بڑی، دین کی ہو یا دنیا کی ہو، وہ من جانب اللہ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ چونکہ سب چیزوں کے مالک ہیں اور تمام نعمتیں ان کے بنائی ہوئی ہیں، تو جو کچھ بھی تمہیں ملتا ہے وہ ان کی طرف سے ہی ملتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہی اپنے فضل سے تمہیں روزانہ نعمتیں دیتے رہتے ہیں، تم استعمال کرتے رہتے ہو وہ ختم ہوتے رہتے ہیں، وہ دیتے رہتے ہیں وہ ختم ہوتے رہتے ہیں. اس لیے دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو کچھ تم کھاتے ہو پیتے ہو پہنتے ہو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ کھا پی کر جو کچھ ختم ہو جاتا ہے پھر اس کے بدلے دوسری اللہ پاک اس کی جگہ اور نعمت عطا فرما دیتے ہیں. اس لیے روزانہ ہم کپڑوں میں ہی ہیں، حالانکہ پہنتے پہنتے کتنا عرصہ گزر گیا، کتنے کپڑے پرانے کر دیے اور کتنے کپڑے دوسروں کو دے دیے اور کتنے کپڑے پھٹ گئے، تو یہ اور کون دیتا رہتا ہے، جب بھی ہم ویسے کے ویسے کپڑے پہنے بیٹھے جیسے ماں کی گود میں پہنے ہوئے تھے، یہ سب ان کی عطا ہے، ان کی عطا ہے، پہننے کی یہ نعمت ہے، کھانے کی بھی یہ نعمت ہے اور دوسری نعمتیں بھی یہی ہیں، بلکہ روز بروز نعمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. بندے کام یہ کہ ان نعمتوں کے اضافوں پر بھی نظر رکھے تاکہ شکر پیدا ہو کہ یا اللہ کتنی بڑی آپ کی عنایت ہے اور کتنا آپ نے مجھ کو نوازا ہوا ہے کہ آج تک نہ ننگا رہا نہ بھوکا رہا نہ بے گھر رہا، ہر طرح کی نعمتیں دیکھنے کی بولنے کی سونگنے کی سننے کی، یا اللہ آپ نے عطا فرما رکھی. تو جو بھی نعمت تم کو حاصل ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، پھر جب تمہیں کوئی تکلیف پہنچے تم فریاد بھی اسی سے کرتے،
پھر گر گرا کے دعا کرتا ہے بندہ اور لمبی لمبی دعا کرتا ہے، یا اللہ مر گیا، یا اللہ مر گیا، یہ تکلیف ہو گئی، وہ تکلیف ہو گئی، یہ غم ہو گیا، یہ صدمہ ہو، اپنی رحمت سے دور کر. تو جب اسی سے فریاد کرتے ہو تو بس اسی کو وعدہ الاشیک مانو، اسی کو سب کچھ سمجھو، اور ان چٹکلیوں کو دفع کرو. ہاں، یہ اپنے بنائے ہوئے جتنے بھی تم نے خدا بنا رکھے ہیں، یہ تو بے حس اور بے بس ہیں، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ان کے پاس تو اپنا وجود بھی نہیں ہے، تمہیں کیا دیں گے؟ لہذا ان سے توبہ کرو، اور ہرگز ہرگز ان کو معبود مت سمجھو. بس معبود برحق تو ایک ہی ذات ہے. بس اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے اسے دو نعمت مجھے اس وقت یاد آئی. ایک نعمت کی طرف تو ہمارے حضرت بانی دار کراچی رحمہ اللہ نے متوجہ فرمایا تھا، جس کی طرف کبھی نظر ہی نہیں گئی. اور ایک حضرت مولانا مفتی عبدالستار صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو جامعہ خیر المدارس میں رئیس الافتاء تھے، انہوں نے بیان فرمائی تھی. ہمارے حضرت نے تو اپنی 80 سال سے زیادہ عمر ہونے کے بعد ایک دن ایسی مجلس میں ہم سب حضرت کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے، اور کبھی کبھی ہمارے حضرت کی خاموش مجلس بھی ہوتی تھی. یعنی حضرت اپنے ضعف کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، اور ڈاکٹروں کے منع کرنے کی وجہ سے بول نہیں سکتے تھے، بس خاموش بس لیٹے رہتے. اس حالت میں بھی اتوار کے دن حضرت کی مجلس ہوتی تھی، شہر سے لوگ کافی آتے تھے، مقامی لوگ بھی ہوتے تھے، تب بھی حضرت اندر بلا لیا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ بھائی نفع کے لیے بولنا ضروری نہیں. اللہ، اور تم اندر آ جاؤ، تم بیٹھو، میں اپنا کام کروں، تم اپنا کام کرو، یعنی میں خاموش رہوں گا، اللہ اللہ کرتا رہوں گا، تم بھی بیٹھ جانا. 10 منٹ دس منٹ کی مجلس ہوتی تھی. 10 منٹ سب خاموش ہو کے بیٹھ جاتے تھے، اس کے بعد پھر مجلس ختم ہو جاتی تھی. کبھی کبھی حضرت کوئی مختصر سی بات بھی فرما دیا کرتے تھے. تو ایک دن حضرت نے فرمایا کہ دیکھو بھائی، یہ میرا انگوٹھا ہے، یہ دو انگلی ہے، 80 سال ہو گئے مجھے ان سے لکھتے لکھتے، نہ یہ گھسے، نہ یہ پھٹے، نہ یہ کبھی جام ہوئے. اب یہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے. اب تک تو اگر لوہے کا قلم بھی ہوتا تو وہ بھی کب کا گھس چکا ہوتا، لیکن کیسی اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ یہ دو انگلیاں ہیں. جب سے میں نے لکھنا شروع کیا ہے، برابر دن رات میں ان سے لکھتا رہتا ہوں، یہ چلتے بھی رہتے ہیں، لکھتے بھی رہتے ہیں، نہ تیل ڈالنا پڑتا ہے، نہ کچھ لگانا پڑتا ہے، بس یہ ایسی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. دیکھیے، اگر یہ میری دونوں انگلیاں جام ہو جائیں تو بھلا بتاؤ میں پھر کیا لکھ سکتا ہوں، کہاں تک لکھوا سکتا ہوں. تو حقیقت یہ ہم کبھی غور ہی نہیں کرتے، پیروں کے ذریعے ہم کتنا چل چکے، سینکڑوں میل طے کر لی، کبھی ہم نے الحمدللہ نہیں کر. آنکھوں سے نہ جانے کتنا دیکھ چکے، لاکھوں کروڑوں مناظر دیکھ چکے، کبھی الحمدللہ نہیں کہا کہ اللہ آپ کا شکر ہے کہ آپ نے ہمیں ایسے اچھے آنکھیں دے رکھی ہیں. کانوں سے نہ جانے کیا کیا سنا ہے، اچھی باتیں بھی سنی ہیں، بری باتیں بھی سنی ہیں. اللہ تعالیٰ بری باتوں کو معاف فرمائے، تو کبھی شکر ہی نہیں ادا کرتے کہ اللہ آپ نے. وہ قرآن میں جگہ جگہ اللہ تعالیٰ متوجہ فرماتے ہیں، بھائی ہم نے تمہیں آنکھیں بھی دی ہیں، تمہیں کان بھی دیے ہیں، تم شکر نہیں ادا کرتے کہ کتنی شاندار تمہیں نعمت دے رکھی ہے. جو بیچارے نہ دیکھ سکے ان سے پوچھو کتنی تکلیف میں، جو سن نہیں سکتے ان سے پوچھو کتنی تکلیف میں، جو بول نہیں سکتے وہ سن نہیں سکتے، جو دیکھ نہیں سکتے وہ کیا دیکھ سکتے، کیسی کیسی نعمتیں. کبھی فرماتے ہم نے تمہیں دل بھی دیا ہے، دیکھو کتنی بڑی نعمت تمہیں دے رکھی، 24 گھنٹے چلتا ہے، اس کا بند ہونا ہی موت ہے، کبھی شکر ادا نہیں کرتے. تو حقیقت یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم میں اتنی ان گنت اور بے شمار نعمتیں عطا فرمائی ہوئی ہیں، جو بلا کسی استحقاق کے ہیں، بغیر کسی ہماری لیاقت کے ہیں، محض ان کے فضل سے ہیں، تو کیا شکرانہ ادا کرنا تیار نہیں کرتے. ایک تو نعمت یہ دو انگلیوں کی ہمارے حضرت نے بتلایا جو آج تک یاد ہے،
اللہ تعالیٰ آپ نے شکر کی توفیق دی. اور دوسرے مفتی عبد الستار صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان فرمائے کہ ان کے جاننے والوں میں یا ان کے جاننے والوں کے جاننے والوں میں ایک شخص تھے انتہائی عقل مند, انتہائی زیرک اور بڑے تعلیم یافتہ اور بڑے تجربہ کار. لیکن یہ کہا کہ انہیں گردن کے اندر ایسی تکلیف ہو گئی کہ ان کی گردن جو ہے نا بس وہ اس نے گھومنا چھوڑ دیا. جیسے ہم یوں اور یوں کتنی آسانی سے گھماتے ہیں اور بچپن سے گھماتے آ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آخر تک تمام صلاحیتیں ہماری باقی رکھے. تو اب وہ گردن جو ہے نہ ادھر کر سکتے نہ ادھر کر سکتے, نہ آگے کر سکتے نہ پیچھے کر سکتے, بس جہاں بس وہی ہیں. بس کہتے ہیں وہ اتنے عقل مند اور اتنے سمجھدار تھے کہ بڑے بڑے ماہر ان کے پاس مشورہ کرنے کے لیے آتے تھے, اور صرف مشورہ کرتے تھے اور مشورے کی فیس لیتے تھے. لیکن ان کا حال یہ تھا کہ ان کا خادم جو ہے ان کی گردن جو ہے اٹھا کر کبھی ادھر کرتا اگر ادھر دیکھنا ہوتا تھا, کبھی ادھر کرتا اگر ادھر کرنا ہوتا تھا, اگر سامنے بات کرنی ہوتی تو وہ گردن گھما کے سامنے کرتا پھر وہ بات کرتے تھے. وہ گردن خود گھما نہیں سکتے تھے اپنی. کہتے ہم جو بچپن سے لاکھوں کروڑوں مرتبہ اپنی گردن کو آگے پیچھے گھما چکے ہیں, کبھی شکر ادا کیا؟ وہ آگے کھلی گئی. واقعی کتنی بڑی نعمت ہے بھائی. 360 جوڑ کا انسان ہے, یہ جوڑ میں سے ایک جوڑ بھی جام ہو جائے تو آدمی جام ہو جائے. کتنی بڑی مہربانی ہے ان کی, کتنا بڑا فضل ہے کہ ہمارے سارے جوڑ جو ہیں وہ اپنی جگہ پر ٹھیک کام کر رہے ہیں. تو ہم چل بھی رہے ہیں, پھر بھی رہے ہیں, اٹھ بھی رہے ہیں, بیٹھ بھی رہے ہیں, گھوم بھی رہے ہیں, آگے پیچھے بھی ہو رہے ہیں, اتر بھی اتر چڑھ بھی رہے ہیں, پکڑ بھی رہے ہیں, کھا بھی رہے ہیں, پی بھی رہے. اگر جماڑے جام ہو جائے پھر کیا کر سکتے ہیں؟ نلکی کے ذریعے غذا جائے گی. دانت اگر گر جائے تو پھر کیا کرے آپ؟ تو یہ جو گردن ہم گھما لیتے ہیں کتنی آسانی سے, کتنی بڑی نعمت. وہ حضرت مفتی عبد الستار صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ایک عجیب واقعہ پیش آیا, وہ بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت عظمیٰ جس کی طرف ہمارا دھیان نہیں جاتا. ہوئی کہ حضرت کی پلکیں گر گئی. پلکیں گرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پلکیں جو ابھی ہم کھول رہے ہیں بند کر رہے ہیں نا, یہ صلاحیت ختم ہو گئی آنکھوں کے اندر. اور بس وہ ہر وقت پلک نیچے اوپر نہیں ہو رہی, اوپر کرنا دیکھنا ہو تو پلک کو اٹھاؤ. وہ چشمہ بھی کیا کام کرے اس کے آگے؟ بھائی چشمہ تو نظر کے سامنے ہے نا, وہ تو پلکوں کو تو نہیں اٹھا سکتا. تو حضرت کو پشاور لے کے بھاگے اور پھر وہاں جا کے حضرت کا علاج ہوا, تب جا کے یہ قوت بحال ہوئی. تو حضرت کو کتنی اس کی قدر ہوئی ہوگی اور ہمیں کتنی ناقدری. ہم تو ہر وقت رونے روتے رہتے ہیں کہ یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. دیکھو نا کیسی کیسی نعمتیں دے رکھی ہیں اللہ تعالیٰ. اس لیے یہ دو دعائیں حدیث میں بڑی شاندار آئی ہیں, بڑی دو جو ان اعضاء اور طاقتوں کے بارے میں ہے. ایک دعا تو یہ اللہ متعین بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا. یا اللہ جب تک آپ ہمیں زندہ رکھیں, ہماری سماعتیں, ہماری بصارتیں اور جسم کی ساری طاقتیں بحال رہیں اور کام کرتی رہیں, کوئی بھی نہ ختم ہو نہ اس کے اندر کوئی خلل آئے. اللہ متعین بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا. اور ایک اس سے بھی زیادہ تھوڑی سی لمبی ہے, وہ بھی ایسی پیاری دعا. اللہم بارک لنا فی اسمائنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذریاتنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہم بارک لنا فی اسمائنا. یا اللہ ہمیں برکت عطا فرما ہماری سماعتوں میں, وابصارنا ہماری بینائیوں میں. بارک لنا فی اسمائنا وابصارنا وقلوبنا. اور ہمارے دلوں میں برکت عطا فرما کہ ہمارے دل صحیح سلامت رہے, صحیح صحیح کام کرتے رہے. وازواجنا ہماری بیویوں میں برکت عطا فرما. وذریاتنا ہماری اولاد میں خیر و برکت عطا فرما. فتوب علینا. اور ہم پر خصوصی نظر رحمت فرما اور ہماری توبہ قبول فرما. انک انت التواب الرحیم. بے شک آپ بہت ہی توبہ قبول کرنے والے ہیں, رحم کرنے والے ہیں.
وہ یہ دعائیں مناجات مقبول میں ہیں یاد کر لیں اور پھر مانگا کریں انشاءاللہ تعالی. اسی لیے ایک بزرگ نے یہ دعا بیان فرمائی جو بڑی مختصر اور جامع ہے کہ اللہ دنیا سے سلامتی ہے, ایمان سلامتی ہے, اعضاء سلامتی ہے, حواس کے ساتھ اٹھا. دنیا سے جب جاؤں تو میرا ایمان بھی صحیح سلامت رہے اور قبر میں ایمان سلامتی کے ساتھ پہنچ جائے اور مرنے تک میرے سارے اعضاء و جوارے بالکل صحیح سلامت رہے, کوئی ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہ ہو, معذور نہ ہو جاؤں میں, لنگڑا لولا نہ ہو جاؤں, اندھا کاڑا نہ ہو جاؤں, کبڑا نہ ہو جاؤں, معذور نہ ہو جاؤں اور میرے حواس بھی سب کام کرتے رہے, عقل بھی صحیح ٹھکانے, عقل بھی صحیح رہے, بینائی بھی صحیح رہے, سماج بھی صحیح رہے, بصارت بھی صحیح رہے, ذائقہ بھی صحیح آتا رہے, یہ حواس کے رہے. تو یہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ بھائی اور تم کو جو نعمت بھی حاصل ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حاصل ہوتی ہے, پھر جب تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اسی سے تم فریاد کو ہی کرتے ہو اور اللہ تعالیٰ فریاد کو سننے والے ہیں. اس کے بعد جب وہ تمہیں تکلیف, تمہاری تکلیف دور کر دیتا ہے, بیماری تھی وہ چلی گئی, معذوری تھی وہ ختم ہو گئی, تنگ دستی تھی اس کا خاتمہ ہو گیا, تو ایک جماعت یعنی مشرکین کی جماعت اچانک اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا شروع کر دیتا ہے. تو بھائی جیسے شرک کرنے کی اللہ پاک شکایت کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جب سب کچھ میری طرف سے ہے تو مجھے ہی پکارو, شریک کیوں کرتے ہو دوسروں کو میرے ساتھ؟ تو بھائی یہ تو کفر ہے, کفر ہے اور شرک ہے, لیکن اس کے اس سے کم درجے کے گناہ تو ہم سے بھی ہو جاتے ہیں کہ جب ساری نعمتیں اللہ پاک دے رہے ہیں تو پھر ہم دل و جان سے کیوں نہ فدا ہوں اور اللہ تعالی قربان ہو, کیا ان کی کوئی نافرمانی نہ کرے, جس کو فجور سے اپنے آپ کو دور رکھے, اپنی آنکھوں کو صاف رکھے, پاک رکھے, اپنے دل کو پاک صاف رکھے, اپنے اعضاء و جوارے کو اس کی نافرمانی سے آلودہ نہ کرے, یہ بھی تو ان کی محل ان کا حق ہے, تاکہ ہم نے اسے جو نعمت دی اس کی ناشکری تو وہ شرک کر دیتا ہے, تاکہ ہم نے جو اسے نعمت دی تو اس کی ناشکری کرے. یہ ہے شرک کرنا, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی زبردست ناشکری ہے. ایسے فسق و فجور میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں مبتلا ہونا بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری ہے, ناقدری ہے. آگے ان کے بارے میں فرمایا کہ ان قریب انہیں پتہ چل جائے گا, یعنی ہم چاہیں تو دنیا میں بھی سزا دے سکتے ہیں, لیکن یہ دنیا دارالجزا نہیں ہے, دارالعمل ہے. دارالجزا آگے مرنے کے بعد, وہاں انہیں پتہ چلے گا جب پہنچیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا کیا انجام ہوا, اللہ بچائے, اور کیا اس کے بدلے میں سزا ملی. آگے فرماتے ہیں اور ہم نے جو رزق ان کو دیا ہے اس میں وہ بتوں کے حصے بھی لگاتے ہیں. اس میں اس طرح اشارہ ہے کہ یہ جو عرب کے مشرکین تھے جب ان کی پیداوار ہوتی تھی تو اس میں ایک خاص حصہ بتوں کے نام پر ڈالتے تھے اور ان کی نظر کرتے تھے. وہ تو اللہ پاک فرمائے جن بتوں کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے, جن بتوں کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے, نہ ان کے وجود ہی کوئی قرآن و حدیث میں کوئی دلیل ہے, اور رزق بھی سب اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, تو پھر ارے نالائکو, پھر تم ان بتوں کے نام پر کیسے حصہ نکالتے ہو؟ اللہ کے نام پہ نکالو, جیسے کہ اللہ پاک نے اپنا حصہ مقرر فرمایا اور اسے عشر کہتے ہیں, وہ اللہ کے لیے ادا کرو, نہ کہ بتوں کے نام پہ ادا کرو. اس کے بعد آگے کی تشریح جو ہے نا وہ ذرا لمبی ہے, وہ انشاءاللہ بعد میں کریں گے. دعا کر لیں. اللہم لک الحمد لا نسی ثناء علیک کما اثنیت, اللہم لک الحمد لا نسی ثناء علیک کما اثنیت, اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا فارحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا, اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وعف عنا,
اللهم وفقنا لما تحبين وتفضل من القول والعمل والكلم والنية والهدي والمقالات يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام ہم سب کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے خوفیا سارے برا یا اللہ بے شک آپ نے ہم کو بڑی ان گنت بے شمار نعمت عطا فرمائی مگر ہم ان کا صحیح شکر ادا نہ کر سکے اپنے رحمت سے معاف فرما یا اللہ ہم اپنے رحمت سے معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں داخل کرنا دل و جان سے اپنے ظاہر و باطن کی چھوٹی بڑی تمام نعمتوں پر شکر کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ مرتضم تک صحت کے ساتھ رکھنا یا اللہ دنیا سے سلامتی ایمان سلامتی آزاد سلامتی ہوا کے ساتھ کھانا مرتضم تک یا اللہ ہماری سماعتیں ہماری بصارتیں ہماری قوت گویائی ہماری قوت سماعت ساری قائم و برقرار رہیں اعضاء و جوارے صحیح سلامت رہیں ہر قسم کی معذوری سے بچانا یا اللہ جتنی نعمتیں سب آپ کی دی ہوئی ہیں یا اللہ ہم سے کیا شکر ادا کرنے میں جو بھی کوتاہی ہو گئی ہے اپنے رحمت سے معاف فرما اور ہمیں اپنے مخلص بندوں میں شامل فرما اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما دنیا اور آخرت کی ہر خیر اور ہر بھلائی عطا فرما ہر شر اور ہر برائی سے اپنی پناہ عطا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى اله واصحابه اجمعين امين رحمة